بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن اسٹوڈینٹس۔ آج ہم اپنی کمپیوٹر کی نوٹ بک کا کوسچن نمبر 6 اسٹارٹ کریں گے، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اوپر ڈیٹ مینشن کرنی ہے، کلاس ورک لکھنا ہے، یونٹ کا نیم اور نمبر، ٹھیک ہے؟ یونٹ نمبر 1 ہے کمپیوٹر اراؤنڈ اس، ٹھیک ہے؟ کوسچن نمبر 6 ہے ڈیفائن اسمارٹ فون۔ اسمارٹ فون کیا ہوتا ہے؟ آ اسمارٹ فون از آ موبائل فون وچ ہیز مینی فیچرز ان اٹ، ٹھیک ہے؟ جو اسمارٹ فون ہوتا ہے وہ موبائل فون کی طرح ہی ہوتا ہے، جس کے اندر بہت ساری فیچرز ہوتی ہیں، بہت ساری ایپس ہوتی ہیں جو آپ یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے گیمز ہو گئی، واٹس ایپ ہو گیا، فیس بک، یہ ساری فیچرز جو ہیں موبائل فون میں ہوتی ہیں، اسمارٹ فون میں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اسٹوڈینٹس، آج کا آپ کا کوسچن نمبر 6 ہے ڈائری کے اکارڈنگ۔ آپ نے اس کو اچھے سے لرن کرنا ہے، نوٹ بک پہ رائٹ کرنا ہے، اور انشاءاللہ باقی ہم کل کریں گے۔ اللہ حافظ۔